معاشی بحران نے ہر شعبہ زندگی کے افراد کو پریشان کر دیا. بڑھتی ہوئی مہنگائی سے ٹرک آرٹ کا کام بھی ختم ہو کر رہ گیا. سرگودا میں ٹرک پر پینٹنگ کرنے والے ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں. دکانوں میں جہاں پہلے 12 سے 15 ملازم کام کرتے تھے لیکن اب صرف 2 افراد سے کام چلایا جا رہا ہے. کاریگروں کے مطابق کام کم ہونے سے ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ چکے ہیں. 35-40 سال تو میں ٹرکاں دا پینٹ کر رہا ہوں. پہلے تو کوئی 2-3 گڈیاں آ جانیا سن, ہوں کوئی گڈی نہیں, بالکل ویلے ہاں جی. تے پریشانی بنی, چولہا بھی ٹھنڈا ہو گیا, ہوں کوئی گزارا نہیں, بہت مشکل گزارا ہے. کاریگر ادھار لے کر بچوں کا پیٹ پالنے پر مجبور ہیں. روٹی تو بھی تنگ ہو گئے ہیں, بچے بھوکے مر رہے, نہ اسی بل دے سکتے ہیں, نہ گھر کا دے سکتے ہیں, نہ دکان کا دے سکتے ہیں. حالات ساڈے بہت خراب. غریب ٹرک پینٹرز نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ انہیں کوئی متبادل روزگار فراہم کرنے کی حکمت عملی بنائی جائے تاکہ وہ اپنا اور گھر والوں کا پیٹ بھر سکے.